सवाल: ख्वाब में आग देखना किस बात की अलामत है? जवाब: ख्वाब में आग देखना मुख्तलिफ हालात में मुख्तलिफ मायने रखता है। ये फितना, अजाब, झगड़ा, आजमाइश या रोशनी, इल्म और हिदायत की अलामत हो सकती है। ये इस बात पर मुख्तसर है कि आग किस तरह की थी। सवाल: अगर ख्वाब में आग लगी हो और चीज़ें जल रही हो तो इसकी क्या ताबीर है? जवाब: अगर चीज़ें जल रही हो तो ये किसी परेशानी, झगड़े या फितने की अलामत हो सकती है। बाज़ औक़ात ये गुनाहों के बुरे अंजाम की तरफ भी इशारा करता है। सवाल: अगर ख्वाब में आग खुद को लग जाए या इंसान जलता दिखाई दे तो क्या अलामत होता है? जवाब: ये ख्वाब अज़ाब, तौबा की तनबिया या बड़ी मुसीबत का इशारा हो सकता है। इसी हालत में अल्लाह से माफ़ी मांगना बेहतर है। सवाल: अगर ख्वाब में आग को बुझाता हुआ देखा जाए तो क्या अलामत है? जवाब: आग का बुझना फितने, परेशानी या आजमाइश के ख़त्म होने की अलामत है। ये सुकून और राहत की नवीद हो सकती है। सवाल: अगर ख्वाब में आग से बच निकलना या बच जाना नजर आए तो क्या अलामत है? जवाब: ये अल्लाह की रहमत, निजात और दुश्मनों से हिफाजत की अलामत हो सकती है। सवाल: ख्वाब में बगैर धुएं वाली आग देखना किस बात की अलामत है? जवाब: बगैर धुएं वाली आग देखना दीनी रोशनी, हिदायत या इल्म हासिल होने की अलामत हो सकती है। सवाल: अगर ख्वाब में आग से कोई चीज़ रोशन हो रही हो तो क्या अलामत है? जवाब: ये नेकी, इल्म, रूहानी तरक्की और अल्लाह की तरफ से हिदायत का इशारा हो सकता है। सवाल: अगर ख्वाब में आग किसी घर में लगी हो तो क्या ताबीर है? जवाब: यह घर में फितना, झगड़ा, आजमाइश या किसी बड़ी तब्दीली की अलामत हो सकती है। घर वालों के लिए दुआ और एहतियात ज़रूरी है। सवाल: अगर ख्वाब में आग आसमान से गिरे तो क्या मतलब है? जवाब: यह किसी इज्तमाई मुसीबत, कहत या अल्लाह की तरफ से तनबिया की अलामत हो सकती है। इस सूरत में सदका व खैरात और तौबा की ताकीद की जाती है। सवाल: अगर ख्वाब में इंसान खुद आग लगा रहा हो तो क्या मतलब है? जवाब: ये ख्वाब बदअमली या फितने फैलाने की तरफ इशारा हो सकता है या किसी बुरे अमल की वार्निंग भी हो सकती है। सवाल: ख्वाब में आग के इर्द गिर्द लोग जमा हो तो इसकी क्या अलामत है? जवाब: अगर लोग सुकून से जमा हो तो ये इल्म या किसी फ़ायदे की अलामत है। अगर हड़बोंग हो तो ये फितना या फसाद की तरफ इशारा हो सकता है। सवाल: ख्वाब में जलती आग पर पानी डालना कैसा ख्वाब है? जवाब: ये ख्वाब फितना या आजमाइश को ख़त्म करने की कोशिश की अलामत है। ये खैर, इस्लाह और नेकी की नीयत की तरफ इशारा करता है। सवाल: ख्वाब में साफ पानी देखने की क्या अलामत है? जवाब: ये रिज़्क, बरकत, ईमान की मजबूती और सुकून की अलामत है। सवाल: ख्वाब में गंदा या बदबूदार पानी देखना क्या मतलब रखता है? जवाब: ये दुख, बीमारी, गुनाहों या दुनियावी परेशानियों की निशानी है। सवाल: अगर ख्वाब में कोई शख्स पानी पी रहा हो तो क्या अलामत है? जवाब: अगर पानी मीठा हो तो जिंदगी में खुशी, इल्म और सेहत की अलामत है। अगर पानी गर्म या कड़वा हो तो ये बीमारी या आजमाइश की निशानी है। सवाल: ख्वाब में पानी में डूबना क्या इशारा देता है? जवाब: यह दुनियावी उलझनों में गुम हो जाने, गुनाहों के बोझ या शदीद परेशानी की अलामत हो सकता है। सवाल: ख्वाब में दरिया या समंदर का पानी देखना क्या मतलब रखता है? जवाब: यह ताकत, इख्तियार या किसी बड़े आदमी, बादशाह, अफसर से वास्ते की निशानी हो सकती है। सवाल: ख्वाब में पानी से नहाना कैसा ख्वाब है? जवाब: यह गुनाहों की माफ़ी, पाकीज़गी, तौबा और रूहानी सफाई की अलामत है। सवाल: अगर कोई ख्वाब में पानी बहता हुआ देखे तो इसका क्या मतलब है? जवाब: ये वक़्त की तेज़ी से गुजरने और हालात में तब्दीली की तरफ इशारा है।
اگر پانی خوشگوار ہو تو خوشخبری مل سکتی ہے۔ سوال، خواب میں کسی کو پانی دیتے دیکھنا کیا معنی رکھتا ہے؟ جواب، یہ نیکی، دوسروں کی مدد اور خیر و برکت کی علامت ہے۔ یہ صدقہ و خیرات کی طرف بھی اشارہ ہو سکتا ہے۔ سوال، خواب میں بارش کا پانی دیکھنا کیا اشارہ دیتا ہے؟ جواب، اگر بارش کا پانی صاف ہو تو رحمت، دعا کی قبولیت اور رزق کی فراوانی ہے۔ اگر بارش شدید ہو اور نقصان دہ ہو تو یہ آزمائش یا مصیبت کی نشانی ہے۔ سوال، خواب میں پانی کا خشک ہو جانا، دریا یا کنواں سوکھ جانا کیا ظاہر کرتا ہے؟ جواب، یہ تنگی، رزق، پریشانی یا دین سے دوری کی علامت ہے۔ سوال، اگر خواب میں پانی کے اندر کوئی چیز تلاش کی جائے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ جواب، یہ انسان کی کوششوں اور تلاش حق یا دنیاوی فائدے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اگر چیز مل جائے تو کامیابی ہے، نہ ملے تو محنت جاری رکھنے کا پیغام ہے۔ سوال، خواب میں کسی کو پانی میں ڈوبتا ہوا دیکھنا کیسا ہے؟ جواب، یہ اس شخص کی پریشانی، گناہ یا دنیاوی الجھنوں میں پھنسنے کی علامت ہو سکتا ہے۔ سوال، خواب میں بہت زیادہ پانی دیکھنا جیسے طوفان آ جائے تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ جواب، یہ بڑے فتنہ، آزمائش یا حالات کی خرابی کی علامت ہو سکتی ہے، خصوصاً اگر پانی نقصان دہ ہو رہا ہو۔ سوال، خواب میں پانی کے اندر چلنا یا تیرنا کیسا ہے؟ جواب، یہ زندگی کے سفر، مشکلات کا سامنا اور صبر سے کام لینے کی علامت ہے۔ اگر آسانی سے تیر رہا ہو تو کامیابی کی نشانی ہے۔ سوال، خواب میں کنویں کا پانی دیکھنا کیا مطلب رکھتا ہے؟ جواب، اگر کنویں کا پانی صاف ہو تو رزق، نفع اور علم کی علامت ہے۔ اگر پانی گندا ہو تو یہ آزمائش، دھوکہ یا غم کی علامت ہے۔ سوال، خواب میں نل سے پانی نکلتے دیکھنا کیسا خواب ہے؟ جواب، اگر پانی صاف ہو تو اچانک خوشی یا رزق ملنے کی بشارت ہے۔ اگر پانی گندا ہو تو کوئی ناپسندیدہ خبر یا پریشانی کا اشارہ ہے۔ سوال، خواب میں پانی کا بہنا یا ضائع ہونا کیا ظاہر کرتا ہے؟ جواب، یہ مالی نقصان یا وقت کے ضیاع کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے، خاص طور پر اگر پانی بغیر فائدے کے بہہ جائے۔ سوال، خواب میں کسی کو پانی سے دھونے یا کسی چیز کو پانی سے صاف کرنے کی کیا علامت ہے؟ جواب، یہ گناہوں سے پاکی، توبہ یا کسی رشتے کی صفائی کی علامت ہے۔ سوال، اگر خواب میں کسی نے پانی مانگا اور نہ دیا جائے تو کیا مطلب ہے؟ جواب، یہ بخل، نیکی سے رک جانے یا کسی کا حق نہ دینے کی علامت ہے۔ سوال، خواب میں پانی کا فوارہ یا فاؤنٹین دیکھنا کیسا ہے؟ جواب، یہ خوشی، سکون اور روحانی ترقی کی علامت ہے، خاص طور پر اگر پانی خوبصورت انداز میں نکل رہا ہو۔ سوال، اگر خواب میں پانی جلتا ہوا نظر آئے تو کیا تعبیر ہے؟ جواب، یہ غیر معمولی فتنہ یا غیر فطری حالات کی علامت ہے جو ڈر یا خطرے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ سوال، اگر خواب میں پانی سے کھیلتے یا خوش ہوتے ہوئے دیکھا جائے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ جواب، یہ بے فکری، خوشی اور سکون کا اظہار ہو سکتا ہے، خاص طور پر بچوں میں معصومیت اور خوشگوار زندگی کی علامت ہے۔ سوال، خواب میں بہت زیادہ پانی دیکھنا کیا مطلب رکھتا ہے؟ جواب، اگر پانی صاف ہو تو یہ رزق میں فراوانی، خوشیاں اور کامیابی کی علامت ہے۔ اگر پانی گندا ہو تو یہ فتنہ، آزمائش یا مشکلات کا اشارہ ہے۔ سوال، خواب میں تھوڑا سا پانی دیکھنا کیا ظاہر کرتا ہے؟ جواب، اگر پانی میٹھا ہو تو یہ محدود لیکن بابرکت رزق یا علم کی علامت ہے۔ اگر پانی کڑوا یا بدبودار ہو تو چھوٹی پریشانی یا دل کی تنگی کی نشانی ہے۔ سوال، اگر خواب میں پانی مسلسل بہتا نظر آئے جیسے ندی یا نالا تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ جواب، اگر پانی کا بہاؤ پرامن ہو تو یہ زندگی میں جاری برکت اور استقامت کی علامت ہے۔ اگر بہاؤ خطرناک ہو تو یہ شدید حالات یا آزمائش کی نشانی ہے۔ سوال، خواب میں پانی بہت زیادہ ہو جائے اور قابو سے باہر ہو جیسے سیلاب آ جائے تو کیا معنی رکھتا ہے؟ جواب،
یہ بڑا فتنہ اچانک نقصان یا زندگی میں طوفانی تبدیلی کا اشارہ ہو سکتا ہے، خاص طور پر اگر نقصان ہو رہا ہو۔ سوال: اگر خواب میں ایک برتن یا بالٹی میں تھوڑا سا پانی ہو تو اس کی کیا علامت ہے؟ جواب: یہ صبر، قناعت اور محدود رزق میں برکت کی علامت ہو سکتی ہے۔ بعض صورتوں میں یہ ایمان کی کمزوری یا روحانی پیاس کی نشانی بھی ہو سکتی ہے۔ سوال: اگر پانی مسلسل بڑھ رہا ہو لیکن نقصان نہ دے رہا ہو تو اس کا کیا مطلب ہے؟ جواب: یہ رزق، عزت یا علم میں ترقی کی خوشخبری ہو سکتی ہے، خاص طور پر اگر دل کو سکون محسوس ہو۔